جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میں عظیم بات کر رہا ہوں جو معیشت میں. جی جی ماشاءاللہ. مصطفی صاحب میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ میں انڈونیشیا میں رہتا ہوں, آپ امریکہ میں رہتے ہیں, میں آپ سے بیٹھ ہونا چاہتا ہوں, تو اس کا کوئی آن لائن پروسیس ہے جو میں ادا کروں آپ سے بیٹھ ہونے کے لیے؟ بس میرا یہ ہے. بہت شکریہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. بہت شکریہ. ماشاءاللہ ہاشم صاحب, آپ انڈونیشیا سے کال کرتے ہیں, آپ کی محبت کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. تو بڑا اچھا آپ نے یہ سوال اٹھایا, اور مزے کی بات ہے کہ آج ہی ہم نے جو ہے یہ آن لائن بات کرنی ہے, کہ ہم نے یہ سلسلہ قائم کر رکھا ہے کہ ہر مہینے کے جو سیکنڈ جو ہے سنڈے ہوگا, سیکنڈ سنڈے میں ہم آن لائن بیعت کیا کریں گے. انشاءاللہ آج ہی جو ہے وہ آخری بریک کے بعد انشاءاللہ ہم بیعت کریں گے اور آن لائن ہم وہ تلقین کے الفاظ دہرائیں گے. آپ انڈونیشیا میں بیٹھ کے جو ہے ان الفاظ کو دہرا لیجئے, انشاءاللہ آپ میرے سلسلہ بیعت میں داخل ہو جائیں گے, اور پھر جو ہے مزید جو پروسیس ہوگا وہ میں آپ کو بتا دوں گا. انشاءاللہ آج ہی ہم بیعت کریں گے, جو بھی بیعت کے خواہش مند ہیں تو آج جو ہے وہ تیار رہیں, انشاءاللہ آخری بریک کے بعد ہم بیعت کریں گے اور آپ جو ہے سلسلے بیعت میں داخل ہو سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے.